بیرونی سازش تھیوری اور خاص طور پر جو ایک فیک تھیوری ہے اس حوالے سے ہم بار بار کہہ چکے ہیں سیکورٹی نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے اراکین اور اس میں سیکورٹی سے وابستہ نمائندگان اپنی پوزیشن واضح کریں ان کے ابہام کی وجہ سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس سارے کھیل کے پیچھے ان کی غیر جانبداری کا دعویٰ مشکوک ہو جاتا ہے لہذا ان کو اپنی غیر جانبداری واضح کرنی چاہیے ہم ملک کو انتشار سے بچانا چاہتے ہیں ہم ملک کو انارکی کی طرف نہیں لے جانا چاہتے جو کچھ ہو رہا ہے ملک کو انارکی کی طرف لے جانا سیاسی عدم استحکام معاشی عدم استحکام اور ملک کو رسک پر لا کر کھڑا کر دیا ہے لیکن اگر تم یہ تماشا دیکھنا چاہتے ہو تو آئیں پھر دو دو ہاتھ کر لیتے ہیں